salam alayka ya rasul salam alayka ya habib salam alayka ya habib salam alayka salawatullah alayka naibe اصحاب سرور سبحان اللہ سبحان پہلے ہیں صدیق اکبر پھر عمر عثمان و حیدر پھر عمر عثمان و حیدر بھیجیے سلام پر یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا مصطفیٰ کی آل دونوں ہیں یہ بے مثال دونوں فاطمہ کے لال دونوں فاطمہ کے لال دونوں ہیں یہ با سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا آخری لمحے جب آئیں کاش وہ تشریف لائیں اپنے جلووں میں گھمائیں اپنے جلووں میں گھمائیں جھوم کر سب گنگنائیں یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا السلام
अब आप तशरीफ रखिए।